दुर्भाग्य से बिन लादेन इस्लाम के सिद्धांतों को छोड़ करके जो मानवता का रक्त बहा रहे हैं, निर्दोष लोगों के प्रति मार रहे हैं, आपका संगठन उनको राह पे लाने के लिए कुछ प्रयास क्या कर रहा है? धन्यवाद। सारी तारीफ है अल्लाह सुब्हान ताला की। जो भी भाई साहब ने कहा, हमारे भाई राम साहब ने जो कहा, सारी तारीफ अल्लाह सुब्हान ताला की। आखिर में उसने एक सवाल किया कि अफसोस है कि बिन लादेन जैसे लोग, कितने लोग का खून बहा रहे, आप कुछ कर रहे हैं उन्हें सही रास्ते पे लेके आने के लिए। पॉइंट नंबर 1, कुरान में अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते सूरह हुजुरात में सूरह नंबर 49 आयत नंबर 6, जब भी कोई चीज, कोई भी शख्स कोई भी चीज कहता है आपको, उसकी पैरी तहकीक करो और फिर दूसरे तक पहुंचाओ। जहां तक के बिन लादेन का सवाल है, मैं ना उन्हें मिला हूं, ना मैं उन्हें जानता हूं, ना वो मेरा दोस्त है, ना मेरा दुश्मन है। लेकिन अगर मैं बिन लादेन के बारे में कहूंगा बीबीसी और CNN को सुन के, तो बिल्कुल गलत होगा, इस्लाम के खिलाफ होगा। मैं ना बिन लादेन का दोस्त हूं, ना उनका दुश्मन हूं, लेकिन मैं बीबीसी और CNN को अच्छी तरीके से जानता हूं। मैं मीडिया का आदमी हूं, जो भी ये गलत फहमियां हैं इस्लाम के बारे में, मैं कह चुका हूं, इसके दोषी है मीडिया। अगर आप कहोगे कि मैं बिन लादेन के बारे में कहूं खाली मीडिया को सुन के CNN और BBC में, तो मैं कुरान के खिलाफ जाऊंगा, और मैं कुरान के खिलाफ जाना नहीं चाहता हूं। लेकिन आपने जो कहा कि खून बहा रहा है 1000 लोग का, ये बिल्कुल सही है। अगर हम ये जानते हैं, आप CNN देखेंगे, BBC देखेंगे, हमें ये मालूम पड़ता है CNN से, जो अमेरिकन मीडिया है, कि जॉर्ज बुश ने अफगानिस्तान पे हजारों लोग का कत्ल किया। अगर आप मुझसे पूछेंगे टेररिस्ट नंबर 1 कौन है, तो मैं कहूंगा जॉर्ज बुश। क्यों मैं कहता हूं इस्लाम मुझे इजाजत देती है? क्यों? उसका CNN स्टेशन है, और जो सबसे ताकतवर मुल्क दुनिया में अमेरिका, सबसे कमजोर मुल्क अफगानिस्तान के ऊपर हमला करता है, हजारों लोग का कत्ल करता है। ये किधर का अमन है? क्या वॉर ऑन टेररिज्म? किधर वॉर ऑन टेररिज्म? ये लोग को बेवकूफ बनाया जा रहा है। मान लो, सपोज मिसाल के तौर पे मान भी लो, क्या बिन लादेन ने कुछ गलत काम किया? बिन लादेन ने 11 सितंबर को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में प्लेन डाला, मान लो मिसाल के तौर पे, मान लो सही भी है। अगर ये सही भी है कि बिन लादेन जाके अफगानिस्तान में छुपता है, कौन इजाजत देता है जॉर्ज बुश को हजारों अफगान की जान लेने के लिए? कौन इजाजत देता है? ये तो सिर्फ दाव पेज है पॉलिटिक्स का। अगर आप पढ़ेंगे अमेरिकन साइट के ऊपर, इंटरनेट पे जाएंगे, तो कितने अमेरिकन लोग ने कहा कि ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को किसने गिराया, कितने हाइपोथेसिस है। मैंने कहता हूं कौन सही है। कितने हाइपोथेसिस में यह भी लिखा है कि जॉर्ज बुश ने खुद किया। मैं नहीं कहता, अमेरिकन लोग कहते। मैं ये नहीं कहता हूं कि ये जो लिखा है सही है। ये सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, इसकी तहकीक में नहीं किया हूं। लेकिन ये जानना जरूरी है, अगर आप मीडिया की बराबर जांच पड़ताल करें, तहकीक करे, तो ये पॉलिटिशियन लोग अपने वोट के लिए किस तरीके से इंसान की जिंदगी से खिलवाड़ करते हैं। मिसाल के तौर पे अभी इराक में सद्दाम हुसैन, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। देखो, मैं सद्दाम हुसैन का भी दोस्त नहीं हूं। अफसोस होता है कि जो चीज वो कर रहे इस्लाम से कई दूर है। वो इस्लाम के नाम के ऊपर मेरे हिसाब से, जो मैं जानता हूं उनके बारे में कलंक है। वो अलग बात है, लेकिन फिर भी उसके खिलाफ जो जॉर्ज बुश ने कहा वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, कितने महीने हो गए, एक भी वेपन मिला नहीं मिला। खुद अमेरिकन इन्वेस्टिगेशन कह रही है क्या जानबूझ के इन लोगों ने अटैक किया इराक के ऊपर, अफगानिस्तान के ऊपर ऑयल के लिए। तो आप मुझसे कहेंगे कि मैं क्या कोशिश कर रहा हूं कि जॉर्ज बुश तक के पैगाम पहुंचाऊं। कई लोग कहते, जब मैं तकरीर करता हूं, कि कई मुसलमान कहते कि या अल्लाह सुब्हानहू व तआला जॉर्ज बुश को मौत दे,
میں یہ نہیں کہتا ہوں. اگر آپ پڑھیں گے تاریخ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، جو دو شخص جو اسلام کے مخالف تھے، دونوں کا نام تھا عمر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی کہ دونوں میں سے ایک عمر کو ہدایت دے. تو میں بھی دعا کرتا ہوں کہ جارج بش کو اللہ تعالی ہدایت دے. جو شخص اتنا طاقتور اسلام کے خلاف کام کر سکتا ہے، اگر اللہ اسے ہدایت دے تو انشاءاللہ اسلام کے لیے کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے. اور یہ بات میں امریکہ میں بھی کہا ہوں، وہ صحیح راستے پہ آئے یا نہ آئے، میرا کام ہے. اللہ تعالیٰ کہتے فذکر انما انت مذکر، میرا کام ہے ذکر کرنا، ہدایت دینا تو اللہ کے ہاتھ میں. اگر آپ دیکھیں گے کہ انفارچونیٹلی افسوس کی بات ہے کہ میڈیا کے ذریعے کتنی غلط فہمیاں پھیلتی ہے. ایک عام مثال دوں گا میں کہ جب ہندوستان آزاد نہیں تھا، برٹشرز اس دیش کے اوپر حکومت کر رہے تھے. اس ٹائم 60 سال پہلے کئی ہندوستانی اس دیش کے لیے جھگڑا کر رہے تھے. صحیح ہے کہ نہیں؟ جھگڑا کر رہے تھے. لیکن یہ لوگ جو اپنے دیش کی آزادی کے لیے جھگڑا کر رہے تھے، برٹشر لوگ انہیں کہتے تھے ٹیررسٹ، دہشت گرد. لیکن ہم عام ہندوستانی کہتے تھے کہ وہ ہے دیش بھکت، پیٹریوٹ. سیم انسان سیم کام کر رہا ہے لیکن دو لقب، ٹو ڈفرنٹ لیبلز. اگر آپ برٹشرز کے نظریے سے واقف ہے کہ انہیں حق ہے ہندوستان کے اوپر حکومت کرنا، تو آپ بے شک کہیں گے کہ یہ جو لوگ تھے بھگت سنگھ اور جو لوگ دیش کے لیے جھگڑ رہے تھے، ان کو آپ کہیں گے ٹیررسٹ، دہشت گرد. لیکن اگر آپ ہندوستانی کے نظریے سے واقف ہے اور یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ جو برٹشر لوگ ہیں تجارت کرنے کے لیے ہندوستان میں آئے تھے، انہیں کوئی حق نہیں ہم پہ حکومت کرنا، آپ کہیں گے کہ یہ لوگ دیش بھکت تھے، دہشت گرد نہیں تھے. سیم آدمی سیم کام کر رہا ہے، ٹو ڈفرنٹ لیبلز. تو اسی لیے لیبل دینے کے پہلے ہمیں یہ تحقیق کرنا چاہیے وہ کس کے لیے جھگڑ رہا ہے. لوگ مجھے پوچھے کہ بم بلاسٹ کرنا صحیح کیا غلط ہے؟ غلط ہے، عام طور پہ غلط ہے. میں نے کہہ چکا ہوں میں تقریر میں، اگر کوئی بھی انسان ایک دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے صرف 2 وجہ کے لیے، اگر نہ قاتل ہو یا اس دھرتی پہ فساد پھیلا رہا ہے، اس 2 وجہ کے علاوہ کوئی بھی انسان دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے، وہ ایسا ہے کہ سارے انسانیت کا قتل کر رہا ہے. لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہماری تاریخ یہ کہتی ہے کہ ہندوستان میں بھی کئی لوگ تھے جو آزادی کے لیے جھگڑ رہے تھے، لیکن ان کو برٹشرز نے کہا دہشت گرد. اسی طریقے سے آج میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بن لادن اچھا ہے کہ خراب ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ اچھا انسان غلط ہے. اللہ عالم میں نہیں جانتا ہوں، تو میں نہ انہیں سپورٹ کر رہا ہوں نہ بن لادن کے خلاف جا رہا ہوں. لیکن اسے غلط کہنے کے پہلے مجھے پروف چاہیے. جب افغانستان نے کہا جارج بش سے کیا مجھے پروف دو کیا اس نے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کو تباہ کیا ہے، وہ پروف دے رہے کس کو؟ ٹونی بلیئر کو. پروف دے رہے کس کو؟ مشرف کو. ارے بھائی پروف دو افغانستان کو نا. کیا پروف ملا؟ ایک پاسپورٹ، جو اتنے دھماکے میں پاسپورٹ جلانے. تو ایک جوک ہے کہ اگلے بار یو ایس اے آرمی میں جو یونیفارم بنائیں گے پولیس والے، وہ ایک پاسپورٹ کا بنانا چاہیے تو کیا وہ تباہ نہیں ہوئیں گا. آپ ایسے چٹکلے بہت پڑھیں گے، انٹرنیٹ کے اوپر جائیں گے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کو دوشی ٹھہرانے کے پہلے ہمارا یہ فرض ہے کہ جانے کہ کس لیے وہ جد و جہد کر رہا ہے. بھائی صاحب نے اچھا سوال کیا کہ جن لوگوں نے اکشردھام مندر کے اوپر حملہ کیا، کیا وہ صحیح ہے؟ بالکل غلط ہے. جن لوگوں بولو تو غلط ہے. آپ کس کا نام لیں گے تو میں جانتا نہیں کس نے کیا. اگر آپ بولیں گے محمد نے، کیا محمد صحیح ہے کیا غلط ہے؟ میں بھائی محمد کو نہیں جانتا ہوں. صحیح ہے اپنا. اگر آپ یہ پوچھیں گے کہ جن لوگوں نے اکشردھام مندر کے اوپر جو حملہ کیا وہ صحیح ہے کیا غلط ہے؟ بالکل غلط ہے. 100%، 100% غلط ہے. قرآن کی آیت ہے، قرآن کی آیت ہے کہ ان لوگوں کو مت ستاؤ جو لوگ دھرم کے طرف ہے، بھلے وہ مسلم نہیں ہے. قرآن کی آیت ہے کہ مونسٹریز کو مت تباہ کرو، چرچ کو مت گراؤ، سنگاگ کو مت گراؤ. یہ قرآن کی آیت ہے.
اسلام میں حرام ہے کوئی چرچ تباہ کرنا یا سینیگوگ یا مندر، بالکل غلط ہے. یہ تو قرآن کی آیت ہے. تو اس بات کے اوپر میں 100% کہوں گا کہ بالکل غلط ہے. لیکن اگر آپ شخص کا نام لیں گے تو میں نہیں جانتا ہوں شخص نے کیا کہ نہیں. آپ کہہ رہے پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا. ابھی پارلیمنٹ پہ حملہ کیسے ہوا وہ میڈیا میں ہم جانتے کہ 4-5 لوگ گھس جاتے، اتنا اندر گھستے. ہوا کہ نہیں ہوا کا میک اپ تھا، کس نے کیا اللہ عالم، میں یہ جانتا نہیں ہوں. تو پارلیمنٹ پہ جو حملہ ہوا میں جانتا نہیں ہوں کس نے کیا، کیوں کیا، کس کو پکڑ لیے، دوشی ٹھہرا دیے. لائک بمبئی کے اندر کسی کو پکڑ لیتے بولتے ٹیررسٹ ہے. ایک افروز کو پکڑے تھے بمبئی میں جو پائلٹ تھا، پہلا شخص جس کو پوٹا میں ڈالے انڈیا میں افروز تھا. بعد میں کیس لڑے اور اس کو پوٹا نکالنے پڑا. آپ سمجھے نا. لیکن کوئی بھی مسلمان اگر مندر کے اوپر حملہ کر کے بے گناہ لوگ کا قتل کرتا ہے بالکل غلط ہے، حرام ہے.